امام بارگاہ میں سارے پاس آج والے ہوٹ مغل کا میں زیر زمین ہے، چند کام باقی رہ گئے وہ بھی آپ مومن کے سامنے نعرہ تکبیر اللہ اکبر زندہ خوشی ہو سب بولو نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی علیہ السلام نعرہ حیدری یا علی مشکل خوشحال حسینیت زندہ باد سب لو بابا حسینیت زندہ باد یریبیت مرزا باد یریبیت مرزا باد دعاں جہان دی سین دشمن تلانا دشمن لانا دعاں جہان دی سین دشمن تلانا دشمن لانا سلوات سردار حسین دی ذات تے بلند نواں مسجد پاک سے مولا کل تھوڑا ٹورا یا قبول کرنا جتنے قدموں تو جتنے زنوں مر چل کے آئے ہو اللہ تھوڑا ٹور کے آیا قبول کرنا اللہ تھوڑی دعاواں قبول کرے اللہ تھوڑی آسا توڑ کر دنیا بھی غم دکھا مصیبت تو مولا تمان کے بنا دے پانی مجلس تیر سجاد بخاری کے تمام خرچ خرچات لنگر نظر نیاز حسین کی پاک اما قبول کروا لے میرا وسطہ رہے سائیں دا دیا پتر نال بہنا براوا نال سنگا ساتھ دے نال دوستاں بابا نال پورے خاندان نال پورے لاہور نال شیعہ سنی سمیت مولا وسطہ تمام حضرات دا پڑھیا بمے میں حقیق مولا عبادت بس مہربان شروع تک کرنا حیاتی اپنی سوار چھوڑا بہت مہربانی حیاتی اپنی سوار چھوڑا تے ذکر علی وچ گزار چھوڑا حیاتی اپنی سوار چھوڑا تے ذکر علی وچ گزار چھوڑا زوار یمن دی شاہی ملے علی دی جتی چوار چھوڑا بسم اللہ الرحمن الرحیم بلند آواز سے نعرہ صلوات
بہت مہربانی تسا جی ہو تے بچے جی اللہ تاری اولاد نو لائق بناوے نیک بناوے نمازی بناوے عزادار بناوے مادنی بناوے تے گھر تے ویلے تے حویلی وسطے پیر سائیں دے تمام مولا قبول فرماوے سجاد شاہ دا ویلا وسطے رہے دیا پترا نال مولا باد چھ جائے کہ میں جناب نو گلا چل جاوا میں آج جانو قصیدہ سنا نوا قصیدہ جا جناب نوا سلوار جنی نے اچھی پڑھو جتنا مجمع ہے سلوار جنا ہونی چاہیے سیاح مجمع لاہور کے دانا لوگ شیر سے پوری توجہ موسیٰ کو ہے دور پہ اس کا لہجہ سنتا ہے کیا کہوں
کلر چاہے میں چوٹا جی میں چاہے شیر سے پوری توجہ سجدے میں آدال میں اپنے سر کو ہے جھکایا سجدے
صدیاں گزر گئی ہے زینب شام گیا آج بھی ایک میں تو پوچھ رہے ہو کتھا مرینا سے ہوتا ہے پر آج بھی تھوڑی ہمیشہ سے بم بلاسٹ ہو گئے تو چٹھڑے اڑائے میں نے تھوڑے خون بہائے میں نے پر ایسا کوئی نہیں پوچھنا جو زینب شام کیوں حق بن رہا ہے نا زینب شام کیوں گئی پتر بہار مرا کے بچے کو ہار کے نالائک دکان دے بنے ہوئے نالائک دیوار اپنے پاک ہتھ پاک شام کی خون جاگ جاگ کے جب شام کی بندرگاہ سے آئیے رکا میرے آئے سجاد پڑے اکھاں دا رنگ بدل گیا بیبی علی عابد خیر ہے مکی منزل سے رفت آج اما لکھ دے پہ جو تم ٹر کیا بچے بیٹ کیا دیے ٹرنا میں ہے روندا تم ہے جنا ماں تصویر لکھی ہے آپ اس ماں کے پاس میں کیا دے نو تو سن رہا میرے بچے سجاد ترنا پہنتا تری سائے ہوں معافی دیا ہے سالا تو مومنی معافی پہلا قدم آیا ہے بنت علی بازار معافی منگی ہے نا 5 لاکھ بندہ ہے ڈھول بجاو والا 5 لاکھ بندہ نچن والا تالیاں مارن والا ڈانس کرن والی بچ چڑھن والی لائن اسے بازار کے سنٹر یا رب مل جائے نہ کوئی جاننے والا بازار میں آبد یہ دعا مار لاہور والے کون ملے سجاد کون ملے منہار سامنے آ کے آ جائے شاللہ میں بولتا ہوں وہاں تو سجاد نہ ہو اور میں نہیں منہار تو بھولے نہ میں آبد منہار منہ سے ماتم کر کے آ جائے میں مر وجہ اگر تو آبد ہے تو سارا سے سال کہیں گے منہار میرا بابا مارا گیا چاچا غازی اکبر قاسم منہال آ جائے میں مر بنیا یہ پردہ دار کون ہے ہوں سچا دی رسمت یہ تیرو کیا دے پوچھتا ہے کیا منہال سجاد کے منہال دیا گلوں سے ٹائم کتنا لگا اس منٹ ڈیڑھ منٹ جہاز توڑ بس یہ منٹ سے 2 منٹ لگے شمل تازیانہ چاہے کہہ دی
اگے پہلے دیر ہو گئی. بڑا تو پیار ہوں بہن کے براوا کا معصوم سکینہ براہ کے سامنے آئی ویا مارے میں نہیں ابھی نہ مارے پر بہن کے سامنے نہ مارے. میں دعا پیسہ کرتے دنیا کے بہن کے پتے ماوا نے سامنے نہ مارے ذکر کی قسم نے لاہور آ گیا من وجہ تو سمراؤ سجا نے چھوڑ دیتا ہے سکینہ نے سٹ کے آیا جلا پیار کر کے ہٹیا ہے ہر نہیں ہے حسین اج عابد میں امام دی دھی ہاں یتیم سیدہ دی تے امام دی بہن او پتر یار سن تیری منت کرنیا تو اس ملاؤ مار مارے تکڑ پہ